غلام علي حضور کی اجازت سے مولا مشکو کشادہ قصیدہ پیش کر رہا ہوں جو حضور کی منظور نظر کے ذریعے کہ علی وہ ہے جس کا اٹھنا عبادت جس کا بیٹھنا عبادت جس کو دیکھنا عبادت جس کا مسکرانا عبادت علی کا ورد عبادت علی کا ذکر عبادت علی کا فکر عبادت علی عبادت ہی عبادت علی عبادت ہی عبادت کہ جس کو ارباب نظر حق کا ولی کہتے ہیں جس کو ارباب نظر حق کا ولی کہتے ہیں لوگ تابندہ اسرار چلی کہتے ہیں کہ جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں قسمت کا سکندر ہوں مقدر کا دنی ہوں قسمت کا سکندر ہوں مقدر کا قسمت کا سکندر ہوں مقدر کا دھنی ہوں میں پنج تنی ہوں یہ پنج تن کا در ہے یہ پنج تن کا در ہے یہ پنج در کا در ہے
مقصود قائدا بیگم یہی تو پانچ ہے مقصود قائدا بیگم یہی تو پانچ ہے مقصود قائدا خیر النساء حسین خیر النساء حسین حسن مصطفی علی بس پانچ ہے يا سارا كفر هي بندن كا در هي يا سارا
نہیں پیار کرتے نہیں پیار کرتے جو مولا علی سے نہیں پیار Oh, God.